इंडियन ऑक्युपाइड लद्दाख, सियाचिन, पाकिस्तानी रीजन गिलगित बल्तिस्तान और चाइनीज़ सूबे सिंकियांग के साथ वाक़ ये चाइनीज़ रीजन शिकसगाम वैली या ट्रांस कराकोरम ट्रैक्ट है। इस रीजन का रकबा तकरीबन 5200 मरबा किलोमीटर के लगभग है। वैसे तो शिकसगाम वैली चाइनीज़ सूबे सिंकियांग के एक इलाके के तौर पर एडमिनिस्ट्रेट की जाती है, लेकिन भारत इसे मतनाज़ा रीजन करार देता है और इसे क्लेम करता है और इस पर अपनी मलकियत का दावा करता है, जैसा कि वो अक्साई चीन, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर पर भी करता है। बरतानिया से आज़ादी के बाद शिकसगाम रीजन के कुछ इलाके के बारे में पाकिस्तान का भी ये ख्याल था कि ये इलाका पाकिस्तानी टेरिटरी होनी चाहिए। शुमाल में चूँकि पाकिस्तान का चीन के साथ कोई बॉर्डर तय ही नहीं था, लिहाजा चीन भी गिलगित बल्तिस्तान के कुछ एरियाज़ पर अपना दावा रखता था, जिनमें शिमशाल पास तक के इलाके और खुंजराब वगैरह का इलाका शामिल था। लेकिन 1963 के चाइना पाकिस्तान बॉर्डर मुआहदे के तहत चीन और पाकिस्तान ने इस रीजन में अपना बॉर्डर तय कर लिया था, जिसपे दोनों ममालिक अपने अपने दावे वाले कुछ इलाकों से दस्तबरदार हुए थे। भारत चूँकि पूरी रियासत कश्मीर पर अपनी मलकियत क्लेम करता है, लिहाजा वो चीन और पाकिस्तान के दरमियान होने वाले इस माहदे को नहीं मानता और इसे इनवैलिड करार देता है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको चीन और पाकिस्तान के दरमियान इसी माहदे के बारे में बताएंगे। हम ये भी जानेंगे कि क्या पाकिस्तान ने 5000 मरबा किलोमीटर का ये इलाका शिकसगाम वैली लूज़ किया भी या नहीं किया। वीडियो पूरी देखने पर आप यकीनन ये जान सकेंगे कि भारत और पाकिस्तान के दरमियान कश्मीर इशू हल होने की सूरत में इस माहदे का मुस्तकबिल क्या होगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप हमें सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। चीन, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, भारत के दरमियान फैली रियासत कश्मीर पर इस वक्त अफ़गानिस्तान के अलावा बाकी तीनों ममालिक अपना अपना क्लेम रखते हैं। 2,22,236 मरबा किलोमीटर पर फैली रियासत जम्मू एंड कश्मीर के तकरीबन 48% रकबे पर भारत का कंट्रोल है। भारतीय कब्जे वाले इलाकों में जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख और सियाचिन का खिता शामिल हैं। पाकिस्तान इस रियासत का 35% हिस्सा कंट्रोल करता है, जिसमें गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के इलाके शामिल हैं। चीन रियासत कश्मीर के तकरीबन 17% रकबे पर कंट्रोल रखता है, जिसमें अक्साई चीन और शिकसगाम का इलाका शामिल है। हमारा मौजू तो शिकसगाम का खिता है, लेकिन हम सबसे पहले ये जान लेते हैं कि रियासत के तारीखी तौर पर ओवरऑल बॉर्डर क्या थे, ताकि हमें शिकसगाम के इस मौजू को अच्छी तरह समझने में आसानी रहे। दोस्तों, 1947 में आज़ादी के बाद शिमाल में रियासत कश्मीर की मलकियत मुतनाज़ा होने की वजह से पाकिस्तान, चीन और भारत के दरमियान शुमाल में कोई वाज़े सरहद या बाउंड्री नहीं थी। इसकी एक ज़ाहिरी सी वजह यह थी कि ब्रिटिश इंडिया, रियासत कश्मीर और चीन के दरमियान तारीखी तौर पर भी कोई ऐसा बॉर्डर तय नहीं था जिसे चीन और बरतानिया दोनों तस्लीम करते हों। यही वजह है कि बाज़ नक्शों में रियासत के रकबे को मौजूदा रकबे से भी ज़्यादा रकबे पर फैला हुआ दिखाया जाता है, जिसमें शिकसगाम से शिमाल में सिंकियांग का एक बड़ा हिस्सा भी शामिल किया जाता है, जो कि इस वक्त चीन का इलाका है। जबकि दूसरी तरफ दुनिया के बाज़ मैप्स में चीन के साथ रियासत के बॉर्डर को फ्रंटियर अनडिफाइंड के नाम से भी लिखा जाता है। पाकिस्तान भी कोई वाज़े बाउंड्री न होने की वजह से आज़ादी के बाद काफ़ी अरसे तक इस खिते को फ्रंटियर अनडिफाइंड ही कहता रहा, यानी यहाँ सरहद कोई तयशुदा नहीं है। ऐसा हमें 1953 और 1962 के पाकिस्तान के ऑफिशियल पॉलिटिकल मैप्स देखने पर भी मालूम होता है, जहां इस एरिया को ओपन ही रखा गया है, यहां पर कोई बॉर्डर शो नहीं किया गया। लेकिन दोस्तों, पाकिस्तान के बरअक्स भारत ने आज़ादी के बाद ऐसा नहीं किया, बल्कि इसने वाज़े तौर पर पूरी रियासत पर चीन के साथ बॉर्डर अपने तौर पर ड्रा करके अपना पॉलिटिकल मैप जारी किया। भारतीय क्लेम भी किसी तस्लीम शुदा बाउंड्री की बुनियाद पर नहीं था, बल्कि अक्साई चीन रीजन में वो जॉनसन लाइन की बुनियाद पर क्लेम करता है, जो कराकोरम पास तक जाती है। जॉनसन लाइन चूँकि सिर्फ अक्साई चीन की रीजन पर बाउंड्री लाइन ड्रा करती है, लिहाजा यहाँ से आगे रियासत के शिमाली हिस्से यानी गिलगित बल्तिस्तान में भारत का क्लेम एक ट्रेडिशनल यानी रवायती लाइन की बुनियाद पर है, जिसके मुताबिक शिकसगाम वैली भी रियासत कश्मीर ही का हिस्सा है। तो भारत ने जाहिर है इस पूरे इलाके को
بھی کلیم کر لیا۔ دوستو یہاں یہ یاد رہے کہ جانسن لائن بھی کوئی تسلیم شدہ بارڈر نہیں تھا، بلکہ اسے ایک برٹش سروے آفیسر WH جانسن نے 1865 میں اکسائی چین کے سروے کے بعد ڈرا کیا تھا۔ چین اس لائن کی بنیاد پر اکسائی چین میں بھارتی کلیم کو تسلیم نہیں کرتا اور نہ ہی یہ لائن چین کو کبھی بارڈر کے طور پر پریزنٹ کی گئی۔ ظاہر ہے کوئی باقاعدہ آفیشیل تسلیم شدہ باؤنڈری یا بارڈر نہ ہونے کی وجہ سے چین 1950 کی دہائی کے آخر میں اور 1960 کی دہائی کے اوائل میں اپنے نقشوں پر ان علاقوں کو بھی کلیم کرنے لگا جن میں شمشال پاس سے مشرق کے علاقے اور خنجراب کے قریبی ریجنز بھی شامل تھے۔ یعنی یہ وہ علاقے تھے جنہیں کسی فیوچر بارڈر سیٹلمنٹ نے پاکستان نے کلیم کرنا تھا اور تب بھی پاکستان ان کو اپنا علاقہ سمجھتا تھا۔ چین کے کلیم کیے گئے علاقوں میں شکستگام کے علاوہ جو ریجنز تھے وہ موجودہ ضلع ہنزا میں آتے ہیں۔ کوئی طے شدہ بارڈر نہ ہونے کی وجہ سے پاکستان نے بھی 1950s کے آخر میں ایک باؤنڈری ڈرا کی۔ جہاں تک پاکستان کا خیال تھا کہ پاکستان کی لیجیٹمیٹ باؤنڈری ہونی چاہیے، یعنی جہاں پہ بارڈر ہونا چاہیے، یہ شمال میں افغانستان کے بارڈر کے قریب سے شروع ہو کر قراقرم پاس تک جاتی ہے۔ اس لائن سے یہ واضح طور پر سمجھ آتا ہے کہ شکستگام کا اتنا زیادہ علاقہ پاکستان کلیم نہیں کر رہا تھا جہاں تک بھارت اس کو کلیم کر رہا ہے۔ یعنی شکستگام کے علاقے میں پاکستان اور بھارت دونوں کا کلیم بارڈر کے طور پر مختلف تھا، لیکن ایک مسئلہ یہ بھی تھا کہ شکستگام اور گلگت بلتستان میں پاکستان اور چائنیز کے کلیمز اوورلیپ کر رہے تھے۔ دونوں ہی بعض علاقے ایسے تھے جن کو کلیم کر رہے تھے۔ چین کے ان کلیمز اور دعووں سے پاکستانی حکومت کو پریشانی ہوئی اور 1959 میں ایوب خان کی حکومت نے چین کو بارڈر طے کرنے کے حوالے سے اپروچ کیا، لیکن اس کا کوئی مثبت رسپانس چین کی طرف سے نہ آیا۔ ظاہر ہے رسپانس نہ آنے کی ایک بڑی وجہ تھی بھارت چونکہ پاکستان سے ایک بڑا ملک تھا اور اس کے ساتھ بھی لداخ نیفا یعنی نارتھ ایسٹ فرنٹیئر ایجنسی جس کو بھارت اروناچل پردیش کہتا ہے اور تبت وغیرہ میں چین کے بارڈر تنازعات چل رہے تھے، لہٰذا چائنیز حکومت پہلے بھارت کے ساتھ کوئی بارڈر سیٹلمنٹ کرنا چاہتی تھی۔ چین پہلے پاکستان کے ساتھ کشمیر میں کوئی بارڈر ایگریمنٹ کر کے بھارت کو ناراض نہیں کرنا چاہتا تھا، کیونکہ بھارت آپ جانتے ہی ہیں کہ پوری کی پوری ریاست کشمیر پر اپنا دعویٰ رکھتا ہے۔ 1960 میں نہرو اور چائنیز وزیر اعظم چون لائی کے درمیان اس سرحدی تنازع پر خط و خطابت اور ملاقاتیں ہوئیں۔ چون لائی چاہتے تھے کہ فیکٹس آن گراؤنڈ کی بنیاد پر دونوں فریق کچھ تو اور کچھ لوگوں کی بنیاد پر بارڈر تنازع کو حل کر لیں، یعنی ان کا اشارہ اس طرف تھا کہ بھارت لداخ کی سائڈ پر اکسائی چین کے علاقے سے دستبردار ہو جائے اور چین نیفا یعنی اروناچل پردیش جو کہ جنوبی تبت ہے اس سے دستبردار ہو جاتا ہے، لیکن نہرو اس پر رضامند نہیں تھے۔ حالانکہ بھارت کے پاس چین کے ساتھ تعلقات کو بہتر کرنے کے لیے یہ ایک اچھا موقع تھا۔ نہرو اس بات پر بضد تھے کہ مشرق کی طرف یعنی اروناچل پردیش میں تو مکموہن لائن ہی باقاعدہ بارڈر ہے اور لداخ کی سائڈ پر بھی بھارتی دعوے کے مطابق ہی بارڈر کو تسلیم کیا جائے۔ اپنی سوانح عمری فرینڈز ناٹ ماسٹرز میں ایوب خان لکھتے ہیں کہ جولائی 1961 میں ان کی ملاقات چائنیز ایمبیسڈر سے ہوئی۔ وہ پاکستان سے پیپلز ریپبلک آف چائنا کو اقوام متحدہ میں نشست دلوانے کی حمایت مانگ رہے تھے، کیونکہ اس وقت یہ معاملہ بھی کافی اہمیت اختیار کر چکا تھا۔ یاد رہے کہ تب ریپبلک آف چائنا یعنی تائیوان یونائٹڈ نیشن کا ممبر تھا اور ون چائنا اصول کے مطابق اسے ہی اصل چین یونائٹڈ نیشن میں سمجھا جاتا تھا۔ ایوب خان کے مطابق ان کا ذاتی خیال تھا کہ پیپلز ریپبلک آف چائنا یعنی مین لینڈ چائنا یعنی اصل چین جو آج ہے کو یہ سیٹ ملنی چاہیے۔ وہ اس کے بھرپور حامی بھی تھے، مگر ساتھ ہی انہوں نے چائنیز ایمبیسڈر کو تجویز دی کہ پاکستان اور چین کو اپنا غیر متعین بارڈر بھی سیٹل کر لینا چاہیے۔ اس پر چائنیز سفیر نے کہا کہ بارڈر سیٹلمنٹ ایک انتہائی پیچیدہ معاملہ ہے۔ ایوب خان نے جواب دیا کہ اگر بارڈر سیٹلمنٹ پیچیدہ معاملہ ہے تو چین کی اقوام متحدہ میں شمولیت بھی تو پیچیدہ معاملہ ہی ہے، اور واقعی معاملہ تھا بھی ایسا ہی۔ تاہم ایوب خان نے چائنیز ایمبیسڈر کو وضاحت دی کہ ان دونوں معاملات کو ان کی اہمیت اور میرٹ پر دیکھنا چاہیے، نہ کہ محض پیچیدگی کی بنیاد پر۔ ساتھ ہی انہوں نے چائنیز ایمبیسڈر کو یہ بھی باور کروایا کہ پاکستان چین کو خوش کرنے کے لیے حمایت نہیں کر رہا، بلکہ پاکستان حقیقتاً یہ سمجھتا ہے کہ یہ پیپلز ریپبلک آف چائنا ہی کا حق ہے کہ اس کو یونائٹڈ نیشن میں چائنا کی نمائندگی ملے۔ ایوب خان کے مطابق بارڈر سیٹلمنٹ کے سوال پر انہیں چائنیز ایمبیسڈر کا جواب حیران کن لگا، مگر انہیں یہ تاثر بھی ملا کہ وہ چین کو یونائٹڈ نیشن میں سیٹ دلانے کے حوالے سے ان کے موقف
موقف سے متاثر بھی ہے۔ اس کے بعد بارڈر سیٹلمنٹ کا یہ معاملہ اس وقت کے پاکستانی وزیر خارجہ منظور قادر نے سنبھال لیا۔ انہوں نے چائنیز ایمبیسڈر سے دریافت کیا کہ کیا چین کشمیر کی متنازع حیثیت کی وجہ سے بارڈر پاکستان سے طے نہیں کرنا چاہتا۔ اس پر وزیر خارجہ کو یہ تاثر ملا کہ چین دراصل بھارت سے تعلقات خراب نہیں کرنا چاہتا۔ اس پر ایوب خان مزید لکھتے ہیں کہ ہم بہرحال چین کو یہ باور کرانے میں کامیاب ہو گئے کہ پاکستان صرف 2 پوائنٹس کے درمیان ہی چین کے ساتھ بارڈر سیٹل کرنا چاہتا ہے۔ یہاں ایوب خان نے یہ تو نہیں بتایا کہ وہ 2 پوائنٹس کون سے تھے، لیکن ظاہر ہے یہ شمال میں افغانستان کے بارڈر سے قراقرم پاس تک کے ہی 2 پوائنٹ تھے، یعنی وہی ایریاز جو اس وقت پاکستان کے کنٹرول میں تھے، یعنی گلگت بلتستان کے علاقے، نہ کہ پورے کی پوری ریاست کشمیر کی ایسٹرن سائڈ، جس میں لداخ بھی شامل تھا جو کہ بھارت کے کنٹرول میں تھا۔ اور آج بھی بھارت اور چین کے درمیان لداخ میں بارڈر متنازع ہی ہے۔ ایوب خان کے مطابق اس کے بعد چین بارڈر ایشو پر بات کرنے کے لیے رضامند ہو گیا۔ یاد رہے کہ یہ وہی وقت تھا جب دسمبر 1961 میں پاکستان پیپلز ریپبلک آف چائنا کی UN میں سیٹ کی فیور میں ووٹ بھی کر چکا تھا۔ اکتوبر 1962 میں دونوں ممالک کے درمیان بات چیت کا آغاز ہوا اور بالآخر مارچ 1963 میں چائنیز وزیر خارجہ چین یی اور پاکستانی وزیر خارجہ ذوالفقار علی بھٹو کے درمیان بارڈر ایگریمنٹ سائن ہو گیا۔ دوستو، اس معاہدے کے آرٹیکل 2 کے مطابق پاکستان اور چین کا بارڈر شمال میں 5630 میٹر بلند ایک چوٹی سے شروع ہو کر خنجراب پاس تک پہنچتا ہے۔ خنجراب پاس کے بعد جنوب کی طرف بارڈر کیٹو پیک، براڈ پیک اور گیشبرو ماؤنٹین سے ہوتا ہوا قراقرم پاس تک پہنچ جاتا ہے، اور یہ وہ مقام ہے جہاں چین اور پاکستان کا بارڈر ختم ہو جاتا ہے۔ آپ کے ذہن میں شاید یہ سوال آ رہا ہو کہ بھارتی فورسز کا تو اس وقت سیاچن پر بھی کنٹرول ہے اور وہ اسے NJ 9842 پوائنٹ سے اندرا رج تک کلیم بھی کرتی ہیں، تو یہاں سے ساؤتھ ایسٹ میں کیسے اور کیوں پاکستان نے چائنا کے ساتھ بارڈر طے کر لیا؟ تو دوستو، اس کی وجہ یہ ہے کہ 1949 کے سیز فائر لائن معاہدے میں NJ 9842 پوائنٹ کے آگے کے ریجن کے لیے مبہم اور غیر واضح الفاظ دینس نارتھ ٹو دا گلیشیئرز، یعنی پھر آگے گلیشیئرز تک کے الفاظ استعمال کیے گئے تھے۔ اس کی انٹرپریٹیشن پاکستان کے مطابق یہی تھی کہ NJ 9842 پوائنٹ سے قراقرم پاس تک سیاچن کا علاقہ پاکستانی ٹیریٹری ہے۔ دنیا بھر میں تب اسی انٹرپریٹیشن کے مطابق نقشے بنائے جاتے تھے۔ سیاچن کی پہاڑی چوٹیوں اور اوپر جانے والی مہمات کو پرمیشن بھی پاکستانی حکومت ہی سے لینا پڑتی تھی، لہٰذا یہ کنسیڈر کرتے ہوئے کہ سیاچن بھی پاکستانی خطہ ہے، 1963 کا چائنا پاکستان بارڈر طے کیا گیا تھا۔ بھارت نے دراصل سیاچن پر قبضہ 2 دہائیوں بعد 1984 میں ایک ملٹری آپریشن کے ذریعے کیا تھا۔ بھارت کو خطرہ تھا کہ پاکستان اس ریجن کا کنٹرول مکمل طور پر ہی نہ سنبھال لے۔ سیاچن میں چونکہ گلیشیئرز اور بلند پہاڑی چوٹیاں ہیں، لہٰذا یہاں 1984 سے پہلے نہ تو پاکستان اور نہ ہی بھارت کی ملٹری ڈپلائڈ تھی۔ اس وقت NJ 9842 پوائنٹ سے اندرا رج تک کے ریجن میں بھارتی اور پاکستانی فورسز آمنے سامنے کی چوٹیوں پر ہر وقت موجود ہیں۔ فورسز کی اس پوزیشن کو ایکچوئل گراؤنڈ پوزیشن لائن بھی کہا جاتا ہے۔ اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ بھارت نے سیاچن پر قبضہ بعد میں کیا، جبکہ چین اور پاکستان کے درمیان بارڈر معاہدہ اس سے پہلے طے پا چکا تھا۔ سیاچن ایشو پر بھی ہم ایک تفصیلی ویڈیو کر چکے ہیں، آپ اسکرین کی رائٹ سائڈ پر آئی بٹن پر کلک کر کے وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ اب ہم واپس چین پاکستان بارڈر معاہدے کی طرف آتے ہیں۔ اس ایگریمنٹ کے تحت پاکستان کا جو خیال تھا کہ ایکچوئل کنٹرول لائن جو چین اور پاکستان کے درمیان ہونی چاہیے، تو اس کے مطابق پاکستان نے کچھ گین تو نہیں کیا، لیکن کچھ زیادہ گنوایا بھی نہیں۔ گلگت بلتستان کی طرف جن علاقوں سے چین دستبردار ہوا، یعنی شمشال اور خنجراب وغیرہ کے ضلع ہنزا کے علاقے، وہ 2000 اسکوائر کلومیٹر کے لگ بھگ ایریا بنتا ہے، جبکہ شکست گام میں جس ٹیریٹری سے پاکستان چین کے حق میں دستبردار ہوا، ہماری تحقیق کے مطابق وہ رقبہ بھی 2000 مربع کلومیٹر کے آس پاس ہی بنتا ہے، یعنی کہا جا سکتا ہے کہ تقریباً ایک جتنے علاقوں پر دونوں ممالک اپنے اپنے کلیم سے دستبردار ہوئے اور پرامن طریقے سے اپنا بارڈر طے کر لیا۔ لیکن شکست گام ویلی میں جہاں تک نہرو کے دور میں ڈرا کی گئی لائن کے مطابق بھارت اپنا بارڈر کلیم کرتا ہے، اور جہاں اس وقت یعنی ابھی چین اور پاکستان کا موجودہ بارڈر ہے، اس کو کنسیڈر کریں تو تقریباً 5200 اسکوائر کلومیٹر رقبہ پاکستان نے لوز کیا۔
लेकिन 2000 स्क्वायर किलोमीटर के करीब एरिया गिलगित बल्तिस्तान की साइड पर पाकिस्तान ने गेन भी किया है उस बॉर्डर के मुताबिक। दोस्तों, एक और नुक्ता नज़र के मुताबिक पाकिस्तान के मौजूदा बॉर्डर को अगर देखें तो ये तकरीबन मैकडोनल्ड लाइन को ही फॉलो करता है। अब आप सोचेंगे कि ये मैकडोनल्ड लाइन आखिर कहाँ से आ गई। तो दोस्तों, ये लाइन भी 1899 में बरतानिया ने चीन के साथ बॉर्डर तय करने के लिए प्रपोज की थी। चीन ने इस प्रपोज्ड लाइन पर कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया था। 1905 में इस लाइन में कुछ अमेंडमेंट्स भी की गई थी, जिसके मुताबिक लाइन में शिमशाल पास से ईस्ट के कुछ इलाके भी रियासत कश्मीर में शामिल किए गए थे, जो पहले यानी 1899 की लाइन में चाइनीज़ टेरिटरी कंसीडर किए गए थे। चूँकि चीन ने इस पर कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया था, लिहाजा इस लाइन को फाइनल नहीं समझा जा सकता था। लेकिन लाइन की तारीखी हैसियत के अलावा आपकी दिलचस्पी और मालूमात के लिए हम आपको बताए देते हैं कि मौजूदा बॉर्डर पाकिस्तानी साइड पर गिलगित बल्तिस्तान की तरफ कमोबेश मैकडोनल्ड लाइन को फॉलो करता है। लिहाजा ये कहा जा सकता है कि मैकडोनल्ड लाइन के मुताबिक पाकिस्तान ने तो कुछ भी लूज़ नहीं किया, बल्कि चीन को अपने दावा किए गए इलाके से दस्तबरदार होना पड़ा है। यूं तकरीबन 2000 मरबा किलोमीटर का रकबा पाकिस्तान ने अगर हम मैकडोनल्ड लाइन को कंसिडर करें तो गेन ही किया है, लूज़ नहीं किया। दोस्तों, कश्मीर रियासत में चीन के साथ ब्रिटिश इंडियन हुकूमत ने कोई बाउंड्री सिरे से कभी तय ही नहीं की थी। लिहाजा इस सारी बहस का एक एंगल ये भी हो सकता है कि ना तो पाकिस्तान ने कुछ लूज़ किया, ना ही चीन ने कुछ गेन किया, बल्कि दोनों ममालिक ने कश्मीर के एक हिस्से में अपना बॉर्डर आपस में तय कर लिया, जो कि पहले तयशुदा नहीं था। याद रहे कि साउथ में यानी लद्दाख की साइड पर अभी भी ये बॉर्डर अनडिफाइंड ही है। भारत जो पूरी रियासत कश्मीर पर अपनी मलकियत क्लेम करता है, उसका मौक़िफ़ है कि ये माहिदा इनवैलिड है, यानी पाकिस्तान और चीन इस रीजन पर एक दूसरे के साथ कोई माहिदा कर ही नहीं सकते थे और ना ही इस माहिदे की कोई कानूनी हैसियत है। दोस्तों, यही वो मूव थी जिसके तहत पाकिस्तान और चीन को एक दूसरे के करीब होने का मौका मिला और आज ये कुर्बत भारत के लिए इंतहाई तशवीश का बायस बन चुकी है। लेकिन दूसरी तरफ भारत ने कश्मीर में बॉर्डर के तनाज़े पर चीन के साथ 1962 में जंग का रास्ता अपनाया और एक्साई चीन का इलाका जो तकरीबन 30,000 मरबा किलोमीटर से भी ज़ायद बनता है, लूज़ कर दिया। इस तरह दोनों ममालिक के दरमियान पहले से चलती आ रही तफरीक मज़ीद बढ़ गई। बाज़ माहिरीन चीन की भारत को बॉर्डर सेटलमेंट की ऑफ़र ठकराने और जंग का रास्ता अपनाने पर तनकीद का निशाना बनाते हैं और इसे नेहरू की तारीखी गलती करार देते हैं। अब चूँकि कश्मीर का पूरा खित्ता ही एक मुतनाज़ा टेरिटरी है, लिहाजा मुस्तकबिल में इस इशू के हल होने की सूरत में 1963 के माहिदे को बातचीत के लिए पाकिस्तान और चीन एक दफ़ा फिर ओपन करेंगे। माहिदे के आर्टिकल 6 के मुताबिक भारत और पाकिस्तान के दरमियान कश्मीर इशू के हल होने की सूरत में इस माहिदे को एक नए मुस्तकिल माहिदे से रिप्लेस किया जाएगा। लेकिन इस शिक में वाज़े तौर पर लिखा है कि चीन सिर्फ उसी सूरत में नेगोशिएट करेगा, यानी इस माहिदे पर दोबारा बात करेगा, अगर दूसरी तरफ खुद मुख्तार रियासत पाकिस्तान हो। यानी ये भी कहा जा सकता है कि भारत के साथ चीन इस हवाले से दोबारा सेटलमेंट या नेगोशिएट नहीं करेगा। इससे मुराद आप ये भी ले सकते हैं कि चीन कश्मीर पर पाकिस्तान का हक तस्लीम करता है, भारत का नहीं। दोस्तों, शकस्काम वैली और पाकिस्तान और चीन के बॉर्डर सेटलमेंट के इस तारीखी माहिदे के बारे में ये रिसर्च और मालूमात से भरपूर वीडियो आपको कैसी लगी? कमेंट्स में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें और इस तरह की मालूमाती तहकीकाती वीडियोस आइंदा भी देखने के लिए बिग सोचो को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। शुक्रिया।